Hello and welcome to the channel A Tale Narrator. So the title of the novel is रब्बा मैनू माफ़ करे। प्यारी सहर इकरम का सजेशन है ये नॉवेल। ये नॉवेल है साइमा बख्तियार का। तो सहर भी तरन्नुम की तरह मुझे बहुत सपोर्ट करती है, वो भी मेरा हर वीडियो सुनती है और कमेंट भी करती हैं, लाइक भी करती हैं और बहुत मुझे इनकरेज भी करती हैं। सो थैंक यू सो मच सहर। ये जो पटरियों के सामने मकान देख रहे हैं ना आप लोग, जी ये चाइना कटिंग, बस इसी घर की कहानी है। कमर साहब की बेवा रहती है इस एक मंजिला घर में अपनी 2 बेटियों और एक बेटे के साथ। बेटा यानी मुसद्दिक मियाँ ऊपर वाले पोर्शन में अपनी बीवी के साथ मुकीम है, यानी बीवी को प्यारे हैं, और नीचे कमर साहब की बेवा शमा और बेटियां सारा और हुस्ना रहती हैं। शमा की किस्मत में कोई उम्मीद की शमा नहीं है, यही शमा का रोना है। वो एक ब्यूटिशियन भी है मगर माहिर नहीं। सारा एक कंपनी में जॉब करती है जो 20 साल की उम्र में वो अपनी माँ की घर चलाने में भरपूर मदद करती है, मगर जताना कभी नहीं भूलती। हुस्ना को सिर्फ हुस्न निखारने का शौक़ है, शायद नाम का असर है। उम्र 22 साल, 2 दफ़ा BA की सप्ली लगा चुकी, नतीजा 0। मगर इस बार हुस्ना को पूरी उम्मीद है कि 4 में से 3 ही रुकेंगे, एक तो निकल ही जाना है। नुक्कड़ की कम्युनिकेशन की शॉप पर हुस्ना दुपट्टे की ग्राह खोलने में मसरूफ़ थी। बाजी पहले काम बता दो, दुपट्टे से बाद में जंग करना। दुकान पर खड़ा छोटी उम्र का लड़का चिढ़ गया था। वो काफ़ी देर से पल्लू में बंधे पैसे खोलने की कोशिश कर रही थी, मगर ग्राह बहुत ही कस के मारी थी, अब खुलने का नाम ही नहीं ले रही थी। सब्र नहीं आ रहा क्या? पैसे निकाल लो, फिर नंबर लिखवाती हूँ। हुस्ना ने दांतों से ग्राह को खींचा, बिलाखिर वो खुल ही गई। लो पकड़ो। 50 का नोट काउंटर पर पटका और जल्दी से बैलेंस भेजो। नंबर बताकर वो तेज़ी से घर की तरफ बढ़ी। अगर अम्मा को पता चलता कि वो दुकान गई थी तो उसको जूतियाँ पड़नी थी। नालियाँ फलांग कर अभी आधी गली ही पहुँची थी कि एक बाइक वाला तेज़ी से उसके बराबर से गुजरा। गंदे पानी के छींटे उसके कपड़ों पर आ गए। हाय सत्यानाश जाए तेरा कमबख्त मनहूस आदमी। हुस्ना का गुस्से से बुरा हाल हो गया। वो घर पहुंची तो अम्मा अभी तक वापस न आई थी। वो पड़ोस वाली सरवरी बाजी का फेशियल करने गई हुई थी। सारा दफ्तर गई हुई थी। भाभी को सीढ़ियाँ उतरने की तौफीक नहीं हुई कभी। वो आराम से कपड़े साफ करके फ़ोन लेकर बैठ गई। फ़ोन पर शहला की मिस्ड कॉल्स देखकर उसने शहला को मिस्ड कॉल दी। शहला का फौरी फ़ोन आ गया था। कहाँ मर गई थी हुस्ना? कब से फ़ोन मिला रही हूँ। शहला के तेवर बिगड़े हुए थे। बैलेंस दिलवाने गई थी ना? हुस्ना ने भी चिल्लाकर जवाब दिया। फिर डर कर ऊपर की तरफ देखा। अगर भाभी को आवाज़ जाती तो वो भाई को फ़ौरन बता देती। फिर हुस्ना को जलील होने से कोई नहीं बचा सकता था। रिज़ल्ट चेक किया? शैला सीधे मुद्दे पर आई। नहीं किया ना अभी। नेट कैसे चलता? बैलेंस नहीं था ना इतना। अब के हुस्ना धीरे धीरे चीख रही थी। अच्छा मेरा भी करना। शैला ने मतलब की बात की। हाँ तू दुआ कर इस साल पास हो जाऊँ मैं। खाला ने अम्मा को साफ कह दिया है, वो फराज के लिए पढ़ी लिखी बहू चाहती हैं। हुस्ना का दिल फराज में अटका था। हाँ तो और क्या है ना फराज भाई, और तू BA, मैं तो 2 दफ़ा फेल। शैला हंसी थी। जा दफ़ा हो जा, अब नहीं करूँगी तेरा रिजल्ट चेक। वो भिन्ना गई। मैं तो मजाक कर रही थी बहना, शैला ने प्यार से पुचकारा। खाला की डिमांड तो बढ़ती जा रही है रोज़ बरोज़ महंगाई की तरह। हुस्ना जलकर बोली। पहले गोरी कहा, फिर लंबी, फिर अमीर और अब पढ़ी लिखी। बताओ ज़रा। उसने खुद अलमारी के टूटे शीशे में देखा। छोटा कद, BA फेल, यतीम, बस ज़रा रंग ही गोरा था। गई मोहब्बत पानी में। उसके दिल ने सदा लगाई। हुस्ना डर के शीशे के आगे से हट गई। चेक कर लेना मेरा रिजल्ट भी प्लीज़। शैला ने मक्खन मारा। चल ठीक है, शाम को घर आ, फिर बताऊंगी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उसने कॉल काट दी। मोबाइल को तकिए के नीचे दबा के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। शमा बेगम थकी हारी घर लौटी थी। सहन में पड़ी चारपाई पे ही बैठ गई। क्या हुआ, अम्मा ठीक तो हो? हुस्ना को अम्मा की शक्ल देखकर फिक्र लाक हुई। कुछ नहीं, सरवरी का दिमाग उलट गया है। अम्मा बड़बड़ाने लगी। कहती हैं काशिफ के सलोन जाएगी। काशी कहाँ होगा? हुस्ना ने अपने तौर पर तस्दीक की। अम्मा ने गुस्से से घूर कर देखा। तुझे बड़ा पता है हुस्ना? वो अम्मा मॉर्निंग शो में आता है ना, वो तभी देखा है। हुस्ना गड़बड़ा गई।
चल दफ़ा कर, कमेटी डाली है उसने काशिफ से जाकर फेशियल करवाने के लिए। यहाँ 300 रुपये देने में भी मौत पड़ती है। अम्मा को शदीद गुस्सा आया हुआ था। शमा बेगम जल्दी करती बावर्ची खाने में घुस गई। हुस्ना वापस छोटे कमरे में जाकर मोबाइल निकाल कर बैठ गई। इस घर में 3 कमरे थे, एक छोटा कमरा, एक बड़ा कमरा और एक अब्बा का कमरा। गरीबों के घर कमरों के नाम ऐसे ही रखे जाते हैं। कमर साहब ने जिस कमरे में ज़िंदगी के आखिरी अयाम गुजारे उसे अब्बा के कमरे का नाम दे दिया गया। छोटा कमरा बड़े कमरे की निस्बत थोड़ा छोटा था, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि बड़ा कमरा बहुत बड़ा है। शर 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 पानी गिरने की आवाज़ पर शमा बेगम सहन के एक तरफ कोने में बने बावर्ची खाने से बाहर निकली। सीढ़ियों से पानी गिरता सहन को भिगो गया था। शमा बेगम का गुस्सा आसमान को पहुंच गया। मुसद्दिक मियाँ की बीवी ने ऊपर का हिस्सा धोया था, अब सारा गंदा पानी सहन में खड़ा हो गया। पता नहीं कौन सी मनहूस गड़ी थी जो इसे ब्याह लाई, हमारे सरों पर चढ़ी बैठी है। वो जोर जोर से ऊपर की तरफ देखकर बोलने लगी। मकसद बहू साहिबा को सुनाना था। हुस्ना पैर पटकती कमरे से बरामद हुई। क्या मसला है अम्मा? वो रिजल्ट सर्च करने की कोशिश में लगी थी। रिजल्ट ढूंढने तो मुझे इतना शोर डाल दिया है। एक तो इस इलाके में सिग्नल्स ही नहीं आते। हुस्ना बीवी के अपने ही मसले थे। अम्मा तो पहले ही जली हुई थी। ए हुस्ना, इस बार भी पेपर रुके ना तो अब फीस ना भरूंगी तुम्हारी। रिजल्ट तो ऐसे ही ढूंढ रही है जैसे टॉप किया हो। बस अम्मा, तुम्हारा सारा जोर मुझ पे ही चलता है। इतनी हिम्मत है ना तो जाके बहू साहिबा से कहो अपनी आकर ये गंद साफ करे। हुस्ना ने सहन में खड़े पानी की तरफ इशारा किया। शमा बेगम की बोलती बंद हो गई। इतनी हिम्मत नहीं थी उनमें कि जरीना मुसद्दिक से पंगा लेती। हुस्ना ने तंग आकर खुद ही वाइपर उठा लिया। शहला भी आने वाली होगी। वो जल्दी जल्दी सहन साफ करने लगी। दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनकर सहन में बंधी रस्सी पर पड़ा काला दुपट्टा कंधे पर डाला और दरवाजे की तरफ बढ़ी। एक काला दुपट्टा बहुत किस्मत वाला था, हर वक्त रस्सी पर डला रहता। हस्ब ज़रूरत तीनों ख्वातीन इसी एक दुपट्टे को इस्तेमाल करती। दरवाज़ा खोलते ही फराज की शक्ल नज़र आई। अपने हुलिये का ख्याल आते ही उसने को शर्मिंदगी होने लगी। उसने फराज को अंदर आने के लिए रास्ता दिया और खुद दरवाज़ा बंद करके दुपट्टे को फैलाते हुए उसके पीछे आई। सहन में कहीं कहीं पानी अब भी मौजूद था। उसने ने वाइपर एक साइड खड़ा कर दिया। फराज सहन में मौजूद चारपाई पर ही टिक गया। जी तो ये है फराज मिर्ज़ा, हुस्ना के दिल के मालिक। सिर्फ हुस्ना के मुताबिक फराज ने कभी हुस्ना को घास भी नहीं डाली। सांवली रंगत, दरमियाना कद, छोटी छोटी आंखें, चेहरे पर गुरूर। एमए पास को गुरूर तो बनता है ना हुस्ना के मुताबिक। ऊपर से सरकारी नौकरी, एक सरकारी दफ्तर में फाइलें इधर से उधर करता। फराज का दिमाग 7वें आसमान पर था। वो चारपाई पर बैठा हुस्ना को देखकर मुंह बसोरने लगा। ढंग भी है कुछ तुम्हें? हुस्ना ने खुद को ऊपर से नीचे तक देखा। गुस्से में वाइपर मारते हुए उसने अपने कपड़े काफ़ी हद तक गीले कर लिए थे। शलवार का एक पैंचा ऊपर एक नीचे। सूट का नीला रंग धुल धुल कर हल्का पड़ चुका था। हर वक्त भंगन बनी रहना, मगरूर अंदाज में उसका मजाक उड़ाता हुआ भी हुस्ना को शहजादा लगा। जी बस काम कर रही हूँ ना तो इसलिए। वो झीपी झीपी हंस दी। अरे मेरा बेटा आया है। शमा बेगम फराज को देखकर बहुत मोहब्बत का इजहार करती। उनकी पूरी कोशिश थी कि किसी तरह फराज उनका दामाद बन जाए। फराज खानदान का सबसे होनहार लड़का था। पूरे खानदान की नज़रें फराज पर थी। एमए पास, सरकारी नौकरी, अपना घर, इकलौता बेटा। सबकी नज़रों में उसकी हैसियत किसी दूध पेड़े से कम नहीं थी। इसी बात ने उसे मगरूर बना दिया था। शमा और शम्स 2 बहनें थी। जावेद और नवेद उनसे छोटे 2 भाई थे। सभी साहिब औलाद थे। शम्स बेगम का इकलौता बेटा फराज है। जावेद साहब की एक बेटी अतिया और एक बेटा फरहान है। नवीद साहब की 2 बेटियां आमना, मोमिना और 2 बेटे ज़ीशान और रेहान हैं। जावेद साहब की बेगम यानी बड़ी भाभी को भी अतिया के लिए फराज पसंद है और छोटी भाभी यानी नवेद साहब की बीवी को भी आमना के लिए फराज पसंद है। वजह तो आप सब जान ही चुके हैं। हाँ जी, सरकारी नौकरी, एमए पास, अपना घर। अरे हुस्ना यहाँ क्यों खड़ी है? जा जल्दी चाय चढ़ा चूल्हे पर। हुस्ना को आंखें दिखाती शमा बेगम ने चारपाई पर पड़े गोल तकिए के नीचे से काला छोटा पर्स बरामद किया। जिप खोलकर 10-10 के 5 नोट निकालकर दोबारा गिने। हुस्ना, ओ हुस्ना, शमा बेगम की आवाज़ पर वो दौड़ कर आई। ले ये पकड़।
नोट उसके हाथ में थमाए। सरवरी के छोटे से कह नुक्कड़ से समोसे ले आए। वो गर्म जोशी से बोली, नहीं खाला, बस जल्दी में हूँ, चाय ही काफ़ी है। अम्मा ने कहा आपसे पैसे ले आऊँ? बस इसलिए आया था। फराज ने आने का मकसद बयान किया। कौन से पैसे बेटा? शमा बेगम को बात समझ न आई। परसों आप अम्मा के साथ मार्केट गई थी ना, दोनों तरफ का किराया अम्मा ने लगाया था। फराज ने याद दहानी करवाई। हाँ, शमा बेगम को याद आया। तो अम्मा ने कहा है कि एक तरफ के किराए के पैसे आपसे लेते आऊँ। फराज की बात सुनकर शमा बेगम का खून खौल उठा, मगर बात बिगाड़ने का वक्त नहीं था अभी। हुस्ना को ब्याहना था बहन के घर। जज्बात को काबू करती शमा बेगम ने 60 रुपये निकालकर भांजे के हाथ में धर दिए। अम्मा ने 65 रुपये कहे थे, वो कमाल ढिठाई से बोला। हुस्ना चाय ले आई थी। शमा बेगम का दिल चाहा उसके सर पर उलट दे गरम गरम चाय। हाय मजबूरी, हुस्ना की शक्ल देखकर फिर जब्त करना पड़ा। पर्स खोलकर उल्टा कर दिया, कुछ ना निकला। जोर से चारपाई पर झटका तो एक 5 का सिक्का गिरा। उठाकर फराज के हाथ में थमाया। एक झूठी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर चाय का कप फराज की तरफ बढ़ाया। हुस्ना ने चाय बनाते हुए अपना हुलिया थोड़ा बेहतर कर लिया था। वो बावर्ची खाने की दहलीज पर ही टिक गई। फराज किसी मगरूर शहजादे की तरह चारपाई पर टांग जमाए बैठा चाय पी रहा था। हुस्ना का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। फराज के जाते ही शमा बेगम फट पड़ी। आपा को जरा शर्म नहीं है? हद है। मुंह उठाकर बेटे को भेज दिया 65 रुपए के लिए। सरोता उठाए छालिया ऐसे कतरने लगी जैसे छालिया ने शम्स बेगम हो। बेवा बहन का जरा लिहाज नहीं है। अरे कमर साहब, मुझे क्यों छोड़ गए तन्हा? देख रहे हैं ना मेरा हाल। इन्होंने बेन डाला। अम्मा अब्बा हूरों के साथ मजे से होंगे, तुम्हें क्यों देखने लगे अब? हुस्ना ने लापरवाही से कहा। अम्मा ने जूती उठाकर खींच मारी। दफा हो जा मेरे सामने से, निगोड़ मारी। तेरी खातिर खामोश रही, वरना इस फराज को तो ऐसी सुनाती ना, दिल ही दिल में सुना भी डाली। हाँ तो ठीक है ना अम्मा, एक तरफ का किराया ही मांगा है ना खाला ने, इसमें गलत क्या है? तुम भी तो मुफ्ता ही ढूंढती हो ना। हुस्ना ने सच बात कह डाली थी, इसलिए कमरे में भागी। शमा बेगम ने पान मुंह में डाला और चारपाई पर ही पांव फैलाए बैठ गई। सूरज की ठंडी किरणें सहन में पड़ रही थी। शाम होने जा रही थी। दरवाज़ा खोलकर मुसद्दिक मियाँ अंदर आए। अम्मा को सहन में देखते ही हाथ में पकड़ी बिरयानी की थैली पीछे छुपाई। अस्सलाम वालेकुम अम्मा, झींकते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम। अम्मा ने सर से पाँव तक बेटे का जायज़ा लिया। हाथ में क्या छुपा रखा है? शम्स बेगम सर्द लहजे में गोया हुई। कुछ नहीं अम्मा। मुसद्दिक मियाँ की माँ के आगे जान निकलती थी। घर का कुछ सौदा लाया हूँ। झट से झूठ बोलकर जान बचाने की कोशिश की। खुशबू तो बिरयानी की आ रही है। शमा बेगम ने नथने फैलाए। बिरयानी नहीं है अम्मा, क्या हो गया है? तुम तो बस जान हलक में अटक गई। मुसद्दिक मियाँ झट सीढ़ियाँ चढ़ गए। मुबाद अम्मा थैली ही ना खुलवा दे। हाँ सब पता है मुझे, उस ऊपर बैठी डायन ने कुछ पका ही ना दिया हो। लाया होगा बाहर से पाव भर बिरयानी। माँ बहनों का ख्याल नहीं आता कमबख्त को। वो फिर ऊपर मुंह किए जोर जोर से बोलने लगी। मुसद्दिक प्लेट में बिरयानी निकाल कर जरीना के पास ले आया। वो आराम से बेड पर बैठी नेल पेंट लगा रही थी। तुम्हारी अम्मा का ताल्लुक शिकारी कुत्तों के खानदान से लगता है। वो हंसी तो मुसद्दिक शर्मिंदा हो गया। सुनकर ही बता देती, पिछली दफ़ा बर्गर लाते हुए भी पकड़े गए थे ना। कोई पुराना किस्सा याद करके वो फिर जोर से हंसी। प्लेट अपनी तरफ खींचते पूरी बिरयानी के प्लेट पर कब्जा किया। अपनी नहीं लाए? एक चम्मच भरकर मुंह में डाला। नहीं जरी, पैसे नहीं थे। मुसद्दिक मियाँ मिनमिनाए। चलो कोई नहीं, तुम अम्मा के पास खा लेना, रात में खाना। निहायत बेदर्दी से कहते हुए बिरयानी की प्लेट पर टूट पड़ी। मुसद्दिक बेचारा उसे देखता ही रह गया। इसे धो भी देना, मेरा नेल पेंट खराब हो जाएगा। खाली प्लेट मुसद्दिक के हवाले करते हुए बोली। मुसद्दिक का दिल चाहा उसके सर पे प्लेट दे मारे, मगर ससुर की वर्दी के ख्याल ने उसे रोक दिया। यह है जरीना मुसद्दिक, फैशन की मारी, देखने में हसीन, जुबान की तेज़, जहेज में 5 तोला सोना लाने का इल्ज़ाम। अब्बा पुलिस इंस्पेक्टर, अम्मा सेक्टर इंचार्ज। मुसद्दिक मियाँ की खामोशी तो बनती है ना। हुस्ना बिरयानी के नाम पे कमरे से निकली थी। कौन लाया है अम्मा बिरयानी? उसके मुंह में पानी आया। कमाल है हुस्ना, तुझे लाख आवाज़ें दूँ, बहरी बनी बैठी रहती है। बिरयानी के नाम पे कैसे भागी चली आई? अम्मा जान के पीछे हाथ धो के पड़ी हो मेरी। हुस्ना मुंह बनाए वापस कमरे में घुसने ही लगी। अम्मा ने आवाज़ दे डाली, चल अब शाम की चाय ही चढ़ा दे। मुझे
کریمیں لینے بازار بھی جانا ہے، سارا آتی ہوگی، آج اس کی تنخواہ کا دن ہے۔ اماں سنو، محبت جتاتے لہجے میں اماں کے قریب ہوئی۔ شمع بیگم کی چھٹی ہنس نے الارم دیا۔ دور سے ہی بات کر، زیادہ مکھن لگانے کی ضرورت نہیں۔ اماں مجھے بھی 22 31 90 لا دو نا، وہ لجاجت سے بولی۔ اماں نے ایک گھوری ماری۔ اماں فراز کو گورا رنگ پسند ہے نا؟ اس نے اماں کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا۔ چل لا دوں گی۔ شمع بیگم فراز کے نام پہ بلیک میل ہو گئی۔ سلام خالہ۔ دروازہ کھول کر شیلا اندر آئی۔ شمع بیگم کے منہ کا زاویہ بگڑا، انہیں شیلا کا آنا سخت ناپسند تھا۔ والسلام، پیر سمیٹ کر چارپائی پر ہی جگہ دی۔ کیوں آئی ہے؟ گھر میں کچھ کام کاج نہیں تیرے؟ جلتے لہجے میں شیلا کو بے عزت کیا۔ خالی رزلٹ کے لیے آئی ہوں۔ شمع بیگم سے اس کی جان نکلتی تھی۔ شیلا چائے پیے گی؟ حسنہ دوست کی محبت میں پوچھ بیٹھی۔ پتی ختم ہونے کو ہے حسنہ، شیلا پی کر آئی ہوگی۔ یہ کون سی مہمان ہے؟ جا تو جا کے میری اور سارا کی چڑھا دے۔ شیلا سے پہلے شمع بیگم کا جواب آیا۔ شیلا نے حسنہ کو گھورا۔ شیلا احمد، حسنہ کی مطلبی دوست، گلی کے نکڑ والا گھر، چھوٹا قد، گورا رنگ، بال ہمیشہ کھلے، دوپٹہ گلے میں، ہر وقت تیار، خوبصورت ہونے پر ناز۔ تیری دوستی میں بے عزت ہونے چلی آتی ہوں یہاں۔ چھوٹے کمرے میں گھستے ہی اس نے حسنہ کو کوسنا ڈالی۔ چھوڑو نا، اماں کی عادت ہے، دل کی بری نہیں ہے۔ حسنہ نے ماں کی طرف داری کی۔ رہنے دے، اچھے سے جانتی ہوں شمع باجی کو میں۔ شیلا جل کر راکھ ہوئی۔ چھوڑ، رزلٹ بتا۔ حسنہ نے جھٹ سے اسے بھینچ کر گلے لگایا۔ مبارک ہو شیلا، خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹنے لگی۔ ارے بتا تو صحیح، کیا ہوا؟ وہ حیران ہوئی۔ ہم دونوں کے 2 پرچے کلیئر ہو گئے، وہ خوشی سے بولی۔ ہاں سچی؟ شیلا کو یقین نہ آیا۔ مطلب اب صرف 2 ہی سپلی لگانی ہوگی؟ اس کی آنکھیں خوشی سے پھیلی۔ ہاں، پھر ہم BA پاس۔ اف، حسنہ خوشی میں گول گھومی۔ خیالوں میں فراز کا مغرور چہرہ لہرایا۔ پتہ ہے شیلا، آج فراز آیا تھا، دیکھنا میرا BA ہوتے ہی خالہ نے رشتے کی بات ڈالنی ہے۔ جھٹ سے وہ اترائی۔ خیالوں کی دنیا سے باہر نکل حسنہ، تیری خالہ کو پڑھی لکھی اور خوبصورت بہو چاہیے۔ شیلا نے سر سے پیر تک حسنہ کو دیکھا۔ گھر میں رہ کر اور کھا کر تیرے تو پیٹ میں بھی بل پڑ رہے ہیں۔ اس نے حسنہ کا مذاق اڑایا۔ خود کو دیکھا ہے کبھی آئینے میں؟ سوکھی ہڈی، تیرا اور میرا قد بھی برابر ہے، سمجھی؟ حسنہ کو تب چڑھی۔ چل میں چلتی ہوں۔ وہ جانے کو پلٹی، اس کی غرض پوری ہو چکی تھی۔ وہ رزلٹ معلوم کرنے آئی تھی۔ تھکی ہاری سارا گھر میں داخل ہوئی۔ حسنہ بہن کو پانی پلا۔ اماں نے آواز لگائی۔ آج سارا کی تنخواہ کا دن تھا۔ اس دن گھر میں گھستے ہی سب اس کی خاطر مدارت شروع کر دیتے۔ سارا نے پیر چارپائی پر رکھ کر خود ہی دبانے شروع کر دیے۔ لا میری بیٹی، میں دباؤں۔ آج کے دن شمع بیگم کے لہجے میں سارا کے لیے خصوصی مٹھاس ہوتی۔ کیوں آتی ہے اتنا پیدل چل کر اور کولچوں کے دھکے کھا کر؟ جب دفتر والوں نے گھر تک چھوڑنے کو گاڑی دی ہے۔ گاڑی میں اور بھی لوگ ہوتے ہیں اماں، سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہم یہاں رہتے ہیں، پٹریوں کے ساتھ۔ وہ غصے سے بولی۔ یہ سارا کمر ہے، ایک اچھی فرم میں مرحوم ابا کے دوست کی توسط سے ملازمت کرتی۔ آفس سے واپسی گاڑی سے ماڈل ٹاؤن میں اتراتی ہوئی اترتی اور گاڑی کے جاتے ہی کوچ پکڑ کر سیدھا گھر۔ اسٹاپ سے گھر تک کا پیدل رستہ الگ، قد سارا کا بھی چھوٹا، رنگ گورا، فیشن بھرپور۔ بچوں بات سننے نا، حسنہ چائے لے آئی۔ بولو۔ موبائل پرس سے نکالتے حسنہ کو دیکھا۔ میرے کپڑے بہت خراب ہو گئے، اس مہینے 2 جوڑے لے دو نا۔ حسنہ نے بہن کی خوشامد کی۔ یہ جو تیری الماری میں ہر جوڑے کا نیا دوپٹہ رکھا ہے نا، اسے کاٹ کر قمیض سی لے۔ شمع بیگم سارے سے پہلے ہی بول اٹھی۔ اور شلوار؟ حسنہ تل ملائی۔ شلوار کون سا دکھتی ہے، قمیض لمبائی میں زیادہ رکھ لینا۔ شمع بیگم نے حل پیش کیا۔ اماں اپنے تیزابی ٹوٹکے اپنے پاس رکھو۔ آنکھوں میں آنسو بھرتی سارا کو مدد طلب نظروں سے دیکھا۔ ٹھیک ہے، ایک جوڑا بنا دوں گی۔ سارا نے فراخ دلی کا مظاہرہ کیا۔ حسنہ خوشی سے سارا کے گلے لگ گئی۔ یہ گھر جاوید اور نوید صاحب کا ہے، شمع بیگم کے بھائیوں کا۔ نیچے کے پورشن میں جاوید صاحب، ان کی بیگم فرخندہ جاوید، بیٹا فرحان اور بیٹی عطیہ رہتے ہیں۔ فرحان ایک میڈیکل سٹور چلاتا ہے، جبکہ عطیہ نے میٹرک کے بعد گھر میں ہی سلائی کا کام شروع کر دیا۔ فرخندہ جاوید کو عطیہ کے لیے فراز پسند ہے اور عطیہ کو چچی جان کا ذیشان۔
اوپری حصے میں نوید صاحب، ان کی بیگم طاہرہ نوید، آمنہ مومنہ، ذیشان اور ریحان رہتے ہیں۔ طاہرہ نوید کو آمنہ کے لیے فراز پسند ہے اور مومنہ کے لیے فرحان۔ مومنہ کو فرحان سے ہی محبت ہے مگر آمنہ کو فراز ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ ذیشان رکشہ چلاتا ہے، عطیہ اس کی بچپن کی محبت ہے، جبکہ ریحان گارمنٹس فیکٹری میں کام کرتا ہے اور حسنہ کے عشق میں مبتلا ہے۔ قسمت ان کے ساتھ کیا کرتی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ دروازہ بجنے کی آواز پر فرخندہ جاوید چیخی، ہم ہی کھولیں گے کیا دروازہ؟ اوپر چڑھ کر بیٹھ گئی ہے مہارانیاں، ہم نوکر لگے ہیں ان کے، ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں کمبخت ماریوں کی سیڑھیاں اترنے میں۔ اماں اتنی دیر میں تو دروازہ بھی کھول آتی تم، عطیہ نے منہ سے دھاگے توڑتے ہوئے کہا۔ تو اپنی سلائی کر، میرے منہ نہ لگ۔ فرخندہ دندناتی ہوئی دروازے کی طرف گئی۔ ارے فراز بیٹا آپ، سارا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ جی مامی۔ اماں نے کہا کہ یہ کپڑے عطیہ کو دینے ہیں سلائی کے، مغرور نظروں سے مامی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں آ جاؤ نا اندر۔ فرخندہ کے لہجے میں چاشنی گھل گئی، وہ اسے عطیہ کے سلائی والے کمرے میں ہی لے آئی۔ عطیہ اماں کے ارادوں سے واقف تھی، سو فراز کو دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ ارے عطیہ چھوڑ سلائی، جا جا کے روح افزا گھول فراز کے لیے، بڑے پیار سے عطیہ کو کہتی مسکرائی۔ اماں تم ہی گھول لو، لائٹ جانے سے پہلے سلائی کرنی ہے پوری، وہ چڑھ کر بولی۔ فرخندہ بیگم نے گھور کر دیکھا مگر عطیہ ڈھیٹ بن کر سلائی کرنے لگی۔ مامی آپ تکلف نہ کریں، میں چھوٹی مامی سے مل کر جاؤں گا بس۔ عطیہ کا رویہ دیکھتے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ طاہرہ نوید نے جیسے ہی فراز کو دیکھا بلائیں لے ڈالی۔ میرا بچہ اللہ نظر بد سے بچائے، منہ ہی منہ میں کچھ پڑھ کر پھونکا۔ بیٹھو نا بیٹا، آمنہ نے پلاؤ بنایا ہے، کھا کر جانا۔ محبت سے بولتے ہوئے آمنہ کو اشارہ کیا۔ آمنہ نے ماں کو اندیکھا کرتے ہوئے ٹی وی کی آواز بڑھا دی۔ مومنہ نے ماں کی لاج رکھتے ہوئے دسترخوان لگایا۔ فراز کے مزاج نہیں مل رہے تھے۔ مامی آلو کا پلاؤ، فراز نے منہ بنا لیا۔ ہاں بیٹا بس گوشت سے ہی جی اکتا گیا تھا، طاہرہ نے جھٹ سے بات بنائی۔ مومنہ کو ہنسی آنے لگی، پچھلے ایک ہفتے سے گوشت بنا ہی نہیں تھا۔ بھائی کے لیے ایک کالی بوتل منگوا دو، باہر کسی بچے سے کھاتے میں لکھوا دینا، اور سنو 30 والی چھوٹی منگوانا، مومنہ کو گھور کر کہتے ہوئے جیسے ہی فراز پر نظر پڑی مسکرا اٹھی۔ بیٹا ہم لوگ کم پیتے ہیں، گردے خراب نہ ہو جائیں، چیخ مٹاتی ہوئی بولنے لگی۔ آمنہ ٹی وی کے سامنے ہی جمی بیٹھی تھی، اماں کی بات پر اس کی ہنسی چھوٹ گئی۔ سارا تیری پسند کی کڑھائی بنائی ہے میں نے، شمع بیگم پاؤں دباتے ہوئے بولی۔ اماں یہ لو تنخواہ، اب بس کرو یہ مکھن لگانا، منہ بناتے ہوئے ابا کے کمرے میں چلی گئی۔ شمع بیگم کا کام ہو چکا تھا، ستاروں سے بھری شال اپنے گرد لپیٹی بازار کے لیے نکل گئی۔ فیشل کی کریمیں خریدنا تھی آخر۔ زرینہ کو کچھ تھوڑا کھانے کو دے دو، زرینہ کچھ تو کھانے کو دے دو، رات کے کھانے میں بہت وقت ہے ابھی۔ مصدق میاں کی بھوک سے حالت بری ہونے لگی، ڈرتے ڈرتے زرینہ سے کہا۔ حد ہے مصدق، خاندانی بھوکے ہو تم تو، افطار کے وقت پیدا ہوئے تھے کیا؟ اپنی بات پر خود ہی ہنستی۔ مصدق میاں کا منہ مزید چھوٹا ہو گیا۔ اچھا سنو، فریج میں پرسوں کی دال اور کل کی تندور کی روٹی پڑی ہے، کھا لو، اور اب گرم کرنے کے لیے چوچلے نہ کرنا، پھر تمہیں برتن بھی دھونا پڑیں گے، فکر کرتے لہجے میں کہا۔ جی تو پاکستان دیکھتے ہوئے وہ ساتھ ساتھ ڈبے کھلوانے میں بھی مصروف تھی۔ مصدق خاموشی سے نیچے چلا آیا۔ بھائی بریانی لائے تھے نا؟ مصدق کو دیکھتے ہی حسنہ نے سوال کیا۔ ہاں لایا تھا حسنہ، کچھ کھانے کو ہے تو دو، وہ بیچارگی سے بولا۔ بریانی کھا کے بھی؟ حسنہ نے آنکھیں پھیلائی۔ حسنہ منہ بند کر اپنا، کیا بریانی لگائی ہے؟ تصور میں زرینہ چمچ بھر بھر کر کھاتی یاد آئی۔ کمینی عورت، دل ہی دل میں زرینہ کو گالی دے ڈالی۔ حسنہ نے جلدی سے مصدق کے ڈر سے کھانا نکال دیا۔ اتوار کی صبح حسنہ جلدی اٹھ گئی۔ آج سارا کے ساتھ ایک سوٹ خریدنے جانا تھا۔ ابھی وہ صفائی سے فارغ ہو کر جانے کی تیاری پکڑ ہی رہی تھی، اماں کے چلانے کی آواز آئی۔ زرینہ، او زرینہ، تیرا دماغ جگہ پہ ہے کہ نہیں؟ شمع بیگم سیڑھیوں کے پاس کھڑی چلا رہی۔ اماں اب کیا ہو گیا؟ سارا اور حسنہ کمرے سے نکل آئی۔ صحن میں قدم رکھتے ہی حسنہ کے پیروں میں مٹی لگی۔ ابھی تو صفائی کی ہے، اسے سمجھ نہ آیا۔ اوپر سے زرینہ بھابھی نے جھانکا۔ صفائی کی ہے میں نے، مٹی نیچے آ گئی بس۔ ایک جلا دینے والی مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی۔ حسنہ اور سارا تو بھائی کے ڈر سے کچھ نہ کہتی، مگر شمع بیگم جہاں تک بول سکتی حسب توفیق ضرور کہہ ڈالتی۔ وہ دونوں بازار کے لیے نکلی۔ دکان پر بیٹھی حسنہ کو ہر سوٹ پسند آ جاتا۔ سارا نے کوہنی ماری،
एक ही लेना बस, 1000 वाला। समझ गई? हुस्ना का दिल टूटा। बहुत मुश्किल से एक सूट खरीदा। वापसी पर रेहान रास्ते में टकरा गया। हुस्ना को देखकर रेहान की बाँछें खुल गई। चलो आइसक्रीम खिलाता हूँ, वो हुस्ना पर आंखें जमाए बोला। हाँ क्यों नहीं। हुस्ना और सारा फट से राजी हो गई। रेहान गोश्त लेने निकला था। गोश्त के पैसों से आइसक्रीम खरीद डाली। अम्मा की जूतियाँ खाने से कोई नहीं बचा सकता, वो जानता था, मगर हुस्ना पर तो जान भी कुर्बान। छोटे कद पर गोल मटोल हुस्ना की बड़ी बड़ी काजल वाली आंखें, रेहान का दिल उसे देखकर बेकाबू हो जाता। रेहान, हुस्ना ने बहुत लाड से पुकारा। हाँ हुस्ना बोलो ना, रेहान ने बेकरारी से कहा। चना चाट भी खिलाओ ना, वो इतलाई। हाँ ज़रूर, जेब में पड़े बिल के पैसे निकाल कर गिने। चलो खिलाता हूँ, फिराक दिली से बोला। गोश्त और बिल के पैसे ठिकाने लग गए थे। उसने खुद को अम्मा से जूतियाँ खाने को तैयार कर लिया। घर पहुँचते ही हुस्ना और सारा रेहान पर हंस दी। बड़ी मामी के हाथों कौरमा बन रहा होगा अब बेचारे का। हुस्ना ने तस्वर में रेहान का कौरमा चढ़ते देखा। सारा की हंसी छूट गई। तूने भी तो आइसक्रीम के बाद चाट की फरमाइश झाड़ दी, अपने फराज से कहा करना। सारा ने लफ्ज़ अपने पर जोर दिया। हुस्ना शर्मा गई। अपिया क्या बताऊं, फराज बहुत ही उखड़े उखड़े रहते हैं, पढ़े लिखे भी तो बहुत है ना। हुस्ना को फराज का मगरूर चेहरा याद आया। पढ़े लिखे लोग नहीं करते ऐसा हुस्ना, जाहिल करते हैं। सारा ने मजाक उड़ाया। हुस्ना का दिल जलकर राख हो गया। जरीना सीढ़ियाँ उतरते दिखाई दी। वो दोनों अलर्ट हो गई। क्या बातें हो रही हैं फराज की? जरीना सब सुन चुकी थी। कुछ नहीं भाभी। हुस्ना को जरीना से बहुत डर लगता था। उसने बात खत्म कर दी। सुन हुस्ना, लड़कों को मेरी जैसी लड़कियां पसंद होती है, कटरीना कैफ जैसी। वो इतराई। तुम खा खा के सांड होती जा रही हो। आईना गौर से देखो ज़रा। बालों में हाथ फेरते वहीं बैठ गई। हुस्ना ने खुद को देखा और फिर जरीना को। वो सच ही कह रही थी। हुस्ना का वजन कोई 65 किलो के आसपास हो गया था। कोई टोटका करो ना। आज जरीना अलग ही मूड में थी, वरना सीढ़ियाँ उतरना उसकी शान के खिलाफ था। जी भाभी करती हूँ। हुस्ना बावली थी, मगर सारा को भाभी के रवैये से अंदाज़ा हो गया कि पूरी की पूरी दाल काली है। अच्छा हुस्ना सुनो ज़रा। जरीना ने पहलू बदला। जी जी। हुस्ना इसकी बातों में आ गई थी। मेरे कपड़े तो इस्त्री कर दो ज़रा, मिठास भरे लहजे में कहा। जी कर देती हूँ। हुस्ना फ़ौरन राज़ी हो गई। सारा ने उसे घूरा। भाभी आप खुद क्यों नहीं कर लेती? सारा को गुस्सा आ रहा था। मेरे हाथों में दर्द है। जरीना ने हाथ हिलाया। रिमोट का बटन कम दबाया करे ना, तंजिया अंदाज में कहती वो बावर्ची खाने में घुस गई। चले भाभी मैं करती हूँ। हुस्ना उसके साथ सीढ़ियाँ चढ़ गई। अभी दफ्तर में दाखिल हुई थी कि उसके ऊपर कयामत टूटी। सारा आज हम सब वापसी में तुम्हारी तरफ चलेंगे, उसकी कोलीग फरवा ने कहा। हाय वो क्यों? सारा के गले में कोई गोला सा फंसा। तुमने बताया था ना कि तुम्हारी मॉम ब्यूटिशियन है, हमने सोचा आज उनसे सर्विस ली जाए। फरवा की बात पर वहाँ मौजूद सब ख्वातीन ने सर हिलाया। मॉडल टाउन से हम सबके घर ज़्यादा दूर भी नहीं, इसलिए वापसी का भी कोई मसला नहीं है। शानजे ने भी फरवा की तरफदारी की। नहीं जा सकते आप लोग। सारा की आंखों में अपना 80 गज का घर घूम गया। दीवारों से चूना भी झड़ चुका था और गली में 3 जगह गंदे पानी की नालियाँ खुली हुई थी। और शमा बेगम का अंदाज, उफ नहीं, उसका दिल चीखा। क्यों नहीं जा सकते? वो फरवा ने हैरत से पूछा। मॉम बहुत बिजी हैं आजकल, सोसाइटी में ही इतने कस्टमर्स हैं कि मॉम को टाइम ही नहीं मिलता। बहुत शान से एक झूठी मुस्कुराहट उछाली। ओ चलो कोई नहीं, हुस्ना से ही मिल लेंगे। शानजे ने नया शोशा छोड़ा। हुस्ना, उसके तो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं ना, तो लाइब्रेरी में होती है घर से ज़्यादा। सारा को नया झूठ बोलना पड़ा। चलो कोई नहीं, नेक्स्ट वीक चलेंगे, सब ने मुत्तफिक होकर कहा। सारा की जान में जान आई। अतिया रेल बटन खरीदने निकली तो गली कोने पर ही ज़ीशान का रिक्शा खड़ा था। ज़ीशान ने अतिया को देखते ही मुंह में भरे पान को साइड में थूका। दीवार पर नज़र पड़ी जहाँ जली हुरूफ में लिखा था यहाँ थूकना मना है। जल्दी से इधर उधर नज़र दौड़ाई, आसपास कोई नहीं था। रिक्शा स्टार्ट किया। अतिया करीब पहुँच गई थी। बैठ जाओ जल्दी, ज़ीशान ने
عطیہ کو جلدی سے رکشے میں بٹھایا. بازار چلو, منہ پھلائے بولی. اب کیوں موڈ خراب ہے؟ انگلیوں سے ہونٹوں کے کناروں کی لالی صاف کی. تم چھوڑ نہیں سکتے یہ پان؟ عطیہ کو اس کا پان کھانا سخت ناپسند تھا. ارے مجبوری ہے جھلی. ذیشان کے ہنستے ہی لال دانت جھلملائے. عطیہ کا مزید خون جل گیا. کیسی مجبوری؟ دانت پیستے ہوئے شیشے میں سے اسے گھورا. منہ میں کچھ نہ ڈالو تو نیند لگ جاتی ہے یار. سواری سمیت جنت پہنچ جاؤں گا. وہ کمال ڈھٹائی سے بولا. جنت؟ ہاں جمعہ تک تو پڑھا نہیں جاتا, جنت میں جاؤ گے. ذیشان نے رکشہ سائڈ پہ لگایا. اتنا برا لگتا ہوں تو نہ آیا کرو میرے ساتھ. غصے میں عطیہ کو اترنے کا اشارہ کیا. عطیہ نے غصے سے اسے دیکھا. بازار جانا ہے؟ وہ گرائی. تو جاؤ نا پیدل. تائی اماں کو ویسے ہی میں زہر لگتا ہوں. پان کی پڑیا میں سے بچا ہوا آدھا پان نکال کر منہ میں ڈالا. عطیہ اسے پان منہ میں ڈالتا دیکھ کر رکشے سے چھلانگ لگا کر اتری. تم سے اچھا تو فراز ہے, پڑھا لکھا, سرکاری نوکری والا, اس کے دانت بھی صاف ہے. عطیہ کے الفاظ ذیشان کی غیرت پر ٹھا کر کے لگے. ہاں تو کر لینا اس بے غیرت فراز سے ہی شادی. ذیشان نے غصے میں رکشہ سٹارٹ کیا اور آگے بڑھ گیا. ہائے یہ میں نے کیا کر دیا. عطیہ کو اندازہ ہوا اس نے غلط وقت پر پنگا کیا تھا. بازار ابھی کافی دور تھا, اسے پیدل چلنے میں موت آتی. اب تو ذیشان جا چکا تھا. فراز کے ذکر پر تو ذیشان کو ہمیشہ ہی مرچی لگتی. فراز کا لائق ہونا باقی سارے خاندان کے لڑکوں کے لیے عذاب بن گیا تھا, اسی لیے باقی سب نے مل کر فراز کا نام بغیرت فراز رکھ دیا. حسنہ کو دبلا ہونے کا جنون سوار ہو گیا. بھابھی کی باتوں نے اس کے دل میں دبلا ہونے کی خواہش پیدا کر دی. ہر وقت مارننگ شو لگائے دبلا ہونے کے ٹوٹکے سیکھ رہی تھی. حسب ضرورت ایک دو کاپی پر بھی لکھ ڈالتی. پچھلے ایک ہفتے سے شمع بیگم اسے دیکھ رہی تھی مگر اب تک چپ تھی. آج ان کا صبر جواب دے گیا. جب 11 بجے بھی گھر گندا پڑا دیکھا اور حسنہ کاپی میں ٹوٹکے اتارنے میں مصروف نظر آئی تو شمع بیگم نے آگے بڑھ کر ٹی وی بند کر دیا. اماں, حسنہ چلائی, کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ دبلا ہونا ہے نا تو جھاڑو پوچھا کرو, سمجھی؟ اماں نے نیا ٹوٹکا بتایا. پیٹ میں پیر دبا کر بیٹھ اور ہر کونے کونے سے کچرا نکال. ہر فرنیچر کے نیچے گھس گھس کر پوچھا مار, پیٹ خود ہی اندر جائے گا. اور قد بڑھانا ہے تو اچک اچک کر باورچی خانے کی چھت اور دیواریں بھی رگڑ ڈال سرف سے. شمع بیگم نے اپنی تئی بہت کام کی بات بتائی. اماں 1000 بار کہا ہے اپنے تیزابی ٹوٹکے مجھے نہ دیا کرو تم. وہ جھنجھلا کر اٹھ کھڑی ہوئی. کاپی میں کوئی 7-8 ٹوٹکے تو اس نے باجی رشیدہ کے لکھ لیے تھے, اب عمل کرنے کی باری تھی. اماں اماں, حسنہ نے آواز لگائی. بولو کیا مسئلہ ہے؟ اماں منہ دھو کر ناشتہ کرنے بیٹھی. اماں مجھے انڈے لا دے اور بریڈ بھی. حسنہ نے 2 پراٹھے اور رات کا بچا سالن پلیٹ میں بھر لیا. اماں نے حیرت سے دیکھا. ناشتہ کر تو رہی ہے پھر. اماں باجی رشیدہ کی ڈائٹ پر آج سے عمل کرنا ہے, ہر تھوڑی دیر میں ابلا ہوا انڈا کھانا ہے. حسنہ نے خیالوں میں خود کو دبلا ہوتے دیکھا. اتنا ناشتہ کر کے انڈے بھی ٹھوسے گی تو دبلی کیسے ہوگی حسنہ؟ اماں کو اس کی دماغی حالت پر شبہ ہوا. اماں باجی رشیدہ نے یہی بتایا تھا. وہ بضد ہوئی. باجی رشیدہ تیرے گھی سے بھرے پراٹھے دیکھ لینا تو مر جائے. شمع بیگم کو حسنہ کے پراٹھوں پر لگے گھی سے ہمیشہ چڑ تھی. حسنہ ٹوٹکوں پر عمل کرنے کے لیے کمر کس چکی تھی. اب وہ اماں کو خاطر میں لانے والی نہیں تھی. یہ اور بات تھی کہ اس نے ڈائٹ کو اپنے کھانے کے ساتھ شروع کیا تھا, کھانا چھوڑ کر نہیں. اب اسے اپنے کھانے کے ساتھ انڈے, جوس اور فروٹس بھی لازمی کھانے تھے, اور سب سے ضروری شو میں بتائی گئی وٹامنس کی گولیاں بھی. مومنہ چھت پر دھوپ میں بیٹھی کنگھی کر رہی تھی. فرحان ٹب اٹھائے چھت پر آیا. مومنہ نے جلدی سے کنگھی پاؤں کے نیچے چھپائی, بالوں میں انگلیاں مار کر سے سیٹ کیا. ایک ادا سے مسکرائی. فرحان ٹب رکھ کر کپڑے رسی پر پھیلاتے ہوئے اسے بھی دیکھ رہا تھا. میں مدد کر دوں؟ مومنہ اٹھ کھڑی ہوئی. نہیں, تم اپنی جوئیں سنبھال لو, یہ میں کر لوں گا. فرحان کی کنگھی پر نظر پڑ گئی تھی. کوئی جوئیں نہیں ہے میرے سر میں. مومنہ شرمندگی چھپانے کے لیے ٹب کی طرف بڑھی. چچی نے دیکھ لیا نا میرے ساتھ کپڑے سکھاتے تو جینا حرام کر دے گی میرا. عطیہ سے تو نہیں کرواتے کام. میری پھول جیسی بیٹی کو گھستے شرم نہیں آتی؟ منہ چھڑا کر چچی کی نقل اتارتے فرحان کو دیکھ کر مومنہ ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو گئی. نہیں آتی چچی تمہاری. شمع پھوپھو کے گھر گئی ہیں. کیوں, خیریت؟ حیران ہوتے اس نے مومنہ کو دیکھا. مزے لینے گئی ہیں بس, اور کیا, مومنہ نے لاپرواہی سے کہا.
مومنہ ایک بات کہوں، ریحان حسنہ کو پسند کرتا ہے۔ فرحان نے مومنہ کے سر پر بم پھوڑ دیا۔ مومنہ ہا مومنہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ میرا بھائی اور موٹی حسنہ BA فیل ہا۔ مومنہ نے فرحان کا خوب مذاق اڑایا۔ تمہارا بھائی بھی کوئی آسمان سے نہیں ٹپکا، میٹرک بھی نقل سے کیا، گارمنٹس میں چند ہزار پر ملازم ہے، تم لوگوں کو کیا کوئی حور پری چاہیے؟ فرحان کپڑے پھیلا چکا تھا۔ مومنہ کو آئینہ دکھاتے زینہ اتر گیا۔ مومنہ کے پیٹ میں اب یہ بات بھلا کہاں ٹکنے والی تھی، جھٹ اپنے پوشن میں آ کر آمنہ کے گوش گزار کر ڈالی۔ ہائے کیا کہہ رہی ہے مومنہ، تیرے منہ میں خاک، سوچا تھا شمع پھوپھو فراز کے سر حسنہ کو تھوپ کر رہیں گی اور میری جان چھوٹے گی، تو نے تو نیا ہی سیاپا سنا ڈالا۔ آمنہ کو اپنی فکر لاحق ہوئی۔ مومنہ کو اماں کے واپس لوٹنے کا انتظار تھا، ابھی ان کو بھی بتانا باقی تھا۔ عطیہ نے بہت مشکل سے بازار تک کے رستہ طے کیا۔ ذیشان سے زیادہ خود پر غصہ آ رہا تھا۔ ریل بٹن والے سے بھی جھگڑ بیٹھی۔ ذیشان کا غصہ بہت تیز تھا، عطیہ جانتی تھی وہ اتنی آسانی سے نہیں مانے گا، فراز کے نام پہ اسے تب چڑھ گئی تھی۔ عطیہ نے پرس میں جھانکا، کچھ نوٹ نکل ہی آئے۔ گفٹ شاپ کی طرف بڑھی، ذیشان کے لیے کوئی تحفہ تو لیا جا سکتا تھا۔ 100 روپے نکال کر سامنے رکھے اور شاپ پر نظر دوڑائی۔ محبت کرنے کے لیے بھی پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ عطیہ کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا، کیا لیتی 100 روپے میں؟ جی باجی کیا چاہیے؟ دکاندار اسے خاموش کھڑا دیکھ کر خود ہی مخاطب ہوا۔ مجھے وہ گفٹ لینا تھا۔ وہ بوکھلا گئی۔ رینج بتائیے باجی، اور کس کے لیے؟ دکاندار نے پھر پوچھا۔ جی 100 روپے میں بھائی کے لیے، آدھا سچ آدھا جھوٹ بولا۔ جی اچھا۔ وہ ایک شوکیس کی طرف بڑھا، ایک والیٹ ایک کی چین نمونے کے طور پر اٹھا لایا۔ عطیہ نے جھٹ کی چین خرید لی۔ پیسے تو ذیشان دودھ کی تھیلی میں رکھتا، مگر رکشہ کی چابیاں وہ کی چین میں لگاتا تھا۔ عطیہ خوشی سے واپسی کے لیے پلٹی۔ 100 روپے میں اس نے ایک اچھا تحفہ خرید ہی لیا۔ واقعی اماں ٹھیک کہتی ہیں نا؟ کہتی ہے بنا پیسے کے محبت بھی ایسی ہے جیسے بنا سلائی کے کپڑا، ایک دم بیکار۔ درزن کی بیٹی تھی نا، اس لیے مثال بھی سلائی سے شروع، سلائی پر ختم۔ آج پانی آنے کا دن تھا۔ حسنہ موٹر اٹھائے گلی کے کونے پر پہنچی۔ وہاں پہلے ہی عورتوں کی بھیڑ جمع تھی۔ ان کی گلی کے کونے سے پانی کی لائن گزر رہی تھی، وہیں سب اپنی اپنی موٹر لگا کر گھروں تک پائپ کے ذریعے پانی پہنچاتے۔ پانی آنے کے دن حسنہ کا موڈ صبح سے ہی خراب رہتا۔ یہ ذمہ داری شمع بیگم نے اس کی جھولی میں ڈالی ہوئی تھی۔ حسنہ نے دوپٹہ کمر پر کس کر باندھ لیا، اپنے بھاری بھرکم وجود کے ساتھ عورتوں کو دھکا دیتی آگے بڑھی۔ اے حسنہ، اندھی ہو گئی ہے کیا؟ سروری دھکا کھا کر لڑکھڑا گئی، پلٹ کر حسنہ کو گالی دے ڈالی۔ حسنہ نے سنی انسنی کرتے مزید 2 کو اور دھکا مارا، تیزی سے آگے بڑھتی جوائنٹ پر اپنی موٹر لگائی۔ سروری نے غصے میں اس کے پائپ پر پاؤں رکھ دیا۔ پریشر بننے سے پائپ کا جوائنٹ کھل گیا، پانی کسی فوارے کی طرح پھوٹا۔ حسنہ پانی میں شرابور ہو گئی۔ بس پھر کیا تھا؟ اس نے سروری کی طرف پائپ کا رخ کیا۔ پانی پت کی جنگ شروع ہو چکی تھی۔ یہ اکثر کا قصہ تھا۔ محلے والے حسنہ کی عادت سے واقف تھے، مگر سروری کو حسنہ کی عادت برداشت نہیں تھی۔ ابھی سب لطف اندوز ہو رہے تھے جب حسنہ کی نظر سامنے آتی چھوٹی مامی پر پڑی۔ چھوٹی مامی کے ماتھے پر بل پڑ گیا۔ وہ حسنہ کے سامنے سے یوں انجان بن کر گزری جیسے حسنہ کوئی بھکارن ہو۔ حسنہ کو مزید آگ لگ گئی۔ مجھے نہیں پہچانا؟ اب بتاؤں گی ان کو کیسے ان کے بیٹے نے مجھے آئس کریم اور چھولے کھلائے ہیں۔ حسنہ پائپ واپس جوڑتی سارا منصوبہ بنا چکی تھی۔ حسنہ پانی پت کی جنگ جیت کر گھر پہنچی تو چھوٹی مامی سامنے ہی چارپائی پر بیٹھی نظر آئیں۔ سلام مامی، حسنہ نے لاپرواہی سے کہا۔ آگے خاندان کا نام پانی میں بہا کر؟ چھوٹی مامی کہاں موقع چھوڑنے والوں میں سے تھی۔ جی آ گئی۔ آپ سنائیں کیسی ہیں؟ حسنہ کو حساب برابر کرنا آتا تھا۔ چھوٹی مامی نے منہ پھیر لیا۔ زرینہ سیڑھیاں اترتے مسکرائی۔ دشمن کا دشمن دوست ہوتا۔ چھوٹی مامی کے آنے پر سب سے زیادہ خوشی زرینہ کو ہی ہوتی۔ کیسی ہے مامی؟ وہ سیدھے مامی کے گلے لگ کر باری باری دونوں گالوں کو دور سے چومتی ہوئی بولی۔ ٹھیک ہوں میری جان، تم سناؤ؟ مامی کو بھی زرینہ بہت پسند تھی۔ حسنہ نے دونوں کی جھوٹی محبتوں کو دیکھ کر خدا کو یاد کیا۔ ارے بھابھی آپ کب آئیں؟ شمع بیگم دروازے سے داخل ہوئیں۔
تمہیں فرصت ہو تو پتہ چلے نا، بیٹی بھی محلے میں جھنڈے گاڑتی پھر رہی ہے، کوئی شرم لحاظ نہیں سکھایا؟ مامی تو آئی ہی ٹائم پاس کرنے تھی۔ لگتا ہے مامی دال کھا کر موڈ خراب ہو گیا ہے آپ کا، حسنہ نے ہمدردی سے کہا۔ شمع بیگم نے اسے گھور کر دیکھا۔ مامی اصل میں گوشت کے پیسوں سے تو ریحان نے ہمیں آئس کریم کھلا دی تھی نا بازار میں، اس لیے مجھے لگا کہ دال کھا کر موڈ خراب ہو گیا آپ کا۔ مسکراہٹ دباتے حسنہ نے پتا پھینکا۔ چھوٹی مامی کو 100 وولٹ کا جھٹکا لگا۔ ریحان نے انہیں پیسے چھن جانے کی رودات سنائی تھی، انہوں نے بیٹے کے بچ جانے پر نفل باندھ لیے تھے، مگر حسنہ نے تو کلیجہ ہی جلا ڈالا۔ اب تو ریحان کے جلنے کی باری تھی۔ بنا کچھ کہے چھوٹی مامی اٹھ کھڑی ہوئی۔ چلتی ہوں میں، کچھ کام یاد آ گیا۔ وہ جھٹ پٹ گھر کو روانہ ہوئی۔ ریحان کا گوشت ہی پکانے کا ارادہ کر لیا، اس بات سے بے خبر کہ آمنہ اور مومنہ جی نیوز سے زیادہ ایکسکلوسیو خبر لیے بیٹھی ہیں۔ زرینہ نے حسنہ کو دیکھا جو مامی کے جاتے ہی کھلکھلا۔ شاباش، شمع بیگم نے حسنہ کی داد دی۔ اب لگا نا کہ شمع کی بیٹی ہے حسنہ، وہ فخریہ مسکرائی۔ ریحان بیچارے کے ساتھ اچھا نہیں کیا حسنہ، زرینہ کو ریحان سے ہمدردی ہوئی۔ بیٹی تم واپس سیڑھیاں چڑھ جاؤ تو بہتر ہے، شمع بیگم نے بہو کو زینہ دکھایا۔ آئی بڑی ہمدرد میسنی کہیں کی، شمع بیگم کو زرینہ کا یہ دوستانہ ایک آنکھ نہ بھاتا۔ جا رہی ہوں اماں، مجھے بھی شوق نہیں، سسرال نبھانے آ جاتی ہوں بس۔ زرینہ نے آنکھیں گھما گھما کر کہا۔ سسرال؟ ساس میں ہوں، کبھی پوچھا مجھے؟ شمع بیگم کو آگ لگی۔ پوچھنے کی کیا بات ہے، مجھے پتہ ہے آپ ہی ساس ہیں، ابا کی اتنی ہمت کہاں تھی کہ من مرضیاں کرتے، اب جا کے سکون ملا ہوگا ابا کو۔ زرینہ کھلکھلا کر بولی۔ دروازہ کھلا تھا، مصدق نے غلط ٹائم پر گھر میں انٹری ماری۔ آجا بیٹا آجا، شمع بیگم نے مصدق کو پچکارا۔ دیکھ ذرا بہو کو کیسے جواب دے رہی ہے۔ شمع بیگم کی آنکھوں میں پانی بھر گیا، حسنہ نے بھی مظلوم شکل بنا ڈالی۔ زرینہ، مصدق نے زرینہ کو شکایتی نظروں سے دیکھا۔ مصدق صاحب، صبح برتن نہیں دھو کے گئے تم؟ جاؤ ذرا سنک کی حالت دیکھو۔ زرینہ نے الٹا مصدق کو جھاڑ دیا۔ کتنی دفعہ کہا ہے وقت پر کیا کرو گھر کا کام۔ زرینہ مصدق کا ہاتھ پکڑ کر زینہ چڑھ گئی۔ شمع بیگم کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اماں منہ تو بند کرو اب، حسنہ نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ سوچا تھا پولیس والے کی بیٹی لاؤں گی، محلے میں نام ہوگا ہمارا، لوگ دب کے رہیں گے ہم سے۔ شمع بیگم کا رونا شروع ہو چکا تھا۔ کیا خبر تھی ایسی فتنی نکلے گی یہ زرینہ، میرے پھول سے بچے کا کیا حال کر ڈالا، برتن تک مانجھ کر دیتا ہے نگوڑی ماری کو۔ حسنہ نے خاموشی سے کمرے کی ڈالی۔ اماں کا واویلا تھمنے والا نہیں تھا اتنی جلدی۔ ریحان، تو نے ماں کے ساتھ دھوکہ کیا، آج تجھے نہیں چھوڑنے والی میں۔ وہ تنفن کرتے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ عطیہ نے حیرت سے چچی کو دیکھا۔ ریحان کا نام اس نے سن لیا تھا مگر ماجرا سمجھ نہیں آیا۔ اماں، عطیہ سیدھا اماں کے کمرے میں پہنچی۔ چچی بہت غصے میں اوپر گئی ہیں، کچھ گڑبڑ ہے؟ رازدارانہ انداز میں اماں تک خبر پہنچا کر بیٹی ہونے کا فرض انجام دیا گیا۔ اچھا چل پیچھے چلتے ہیں گیلری میں، خود ہی آواز آ جائے گی۔ دونوں تیزی سے گھر کے آخر میں بنی گیلری میں پہنچے جو نیچے سے اوپر تک کھلی ہوئی تھی۔ ہوا سے زیادہ آواز آتی اور جاتی تھی۔ کیا کہہ رہی ہے مومنہ؟ تیرے منہ میں خاک۔ ریحان اور حسنہ چچی کی چنگاڑتی ہوئی آواز پر عطیہ کا منہ کھلا رہ گیا۔ ریحان اور حسنہ اماں بیٹی نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، دونوں کی آنکھیں پھیل گئی۔ عطیہ نے منہ پہ انگلی رکھ کر اماں کو چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ ابھی تو کہانی شروع ہوئی تھی۔ ہاں اماں، فرحان نے بتایا مجھے، مومنہ کی پرجوش آواز سنائی دی۔ دردناک خبر کو کیسے جوش سے بیان کر رہی ہے، خبر نامے والوں کی طرح۔ بدبخت، عطیہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ اماں نے اس کے پیر پر پیر دے مارا۔ آواز اوپر گئی تو قصہ نہ پتہ چلے گا، جانتی نہیں تیری چچی کے کان۔ اشاروں میں عطیہ کو سمجھاتے ہوئے آوازوں پر دھیان لگایا۔ دروازہ بجنے کی آواز پر عطیہ کو دروازہ کھولنے جانا پڑا۔ دروازہ کھلتے ہی ریحان اندر آیا تھا۔ عطیہ کا دل چاہا اسے اوپر جانے سے روک دے مگر مزہ کیسے آتا پھر۔ وہ جلدی سے واپس اماں کی طرف بھاگی۔ کون آیا ہے؟ اماں نے اشاروں میں ہی دریافت کیا۔ ریحان، حسنہ نے دھیمے سے کہا۔ دونوں ہنس دی۔ آؤ بیٹا آؤ، اوپر سے چچی کی آواز آئی۔ پیسے چھن گئے تھے نا بازار میں؟ عطیہ نے حیرت سے ماں کو دیکھا۔ یہ کون سا معاملہ ہے جس سے وہ دونوں بے خبر تھیں؟ انہیں تو لگا تھا آتے ہی ریحان کی شامت آنی ہے۔ جی اماں، ریحان کی آواز ابھری۔
चना चाट वाले ने छीन लिए थे ना, चची की आवाज़ में तल्खी थी। अतिया को कुछ कुछ समझ आने लगा। अम्मा, रेहान हकलाया, उस दिन के लिए पाल पोस कर बड़ा किया था, गोश्त सब्जी के पैसों से उस आटे की बोरी को चना चाट खिलाया। बेगैरत। आमना और मोमिना का मुंह खुला रह गया। भाई, कभी बहनों का भी सोचा है? आमना के मुंह में चना चाट के नाम पर पानी आ गया। बता मुझे, कैसे झूठ बोला माँ से, बता। ताहिरा बेगम का बस नहीं चल रहा था, बेटे को पंखे से लटका देती। अम्मा, वो हुस्ना ने फरमाइश की। रेहान बेचारा बुरा फंसा। हुस्ना वो तो है ही कमीनी, माँ पर गई है पूरी मिसनी। तेरी फूफू भी कम नहीं है, कैसे मेरे बेटे को फंसा लिया। नहीं अम्मा, ये गलत है, रेहान ने टोका। माँ को गलत कह रहा है? घूर कर बेटे को देखा। अम्मा सुन तो सही, अगर आमिना की शादी फराज से करनी है तो हुस्ना को रास्ते से हटाना ज़रूरी है। रेहान खुद को बचाने के लिए दूर की कोड़ी लाया। आमना ने गुस्से से भाई को देखा। ये फराज बीच में कहाँ से आया? तुम चुप करो। अम्मा ने उसे चुप ही करवा दिया। कहना क्या चाहता है रेहान? बात कुछ कुछ दिल को लगी थी। अम्मा, शमा फूफू शम्स फूफू से हुस्ना के लिए बात करने वाली हैं। दोनों बहनों का प्यार बहुत है। शम्स फूफू ने फौरन हाँ कर देनी। रेहान बड़ी राजदारी से बोला। नीचे खड़ी अम्मा बेटी के कानों में जैसी ये बात पड़ी वो उछल गई। अतिया खुशी से और उसकी अम्मा सदमे से। अम्मा, तुम इससे पहले ही हुस्ना का पत्ता साफ कर दो। रेहान अब मुद्दे पर आया। हाँ, और उस चिंडाल को अपनी बहू बना लूं? आज भी चौराहे पर फड्डा कर रही थी। ताहिरा बेगम को हुस्ना की पानीपत की जंग याद आई। मर्जी है तुम्हारी, रेहान ने जाल बिछा दिया था। अम्मा, पागल बना रहा है तुम्हें भाई। आमना को अपनी फिक्र लाख हुई। मोमिना सिर्फ इधर की उधर करती थी, बीच में राय देना उसकी आदत नहीं थी। फराज के पास बहुत पैसा है आमना, बहू तो कोई भी बने मैं लगाम डाल ही लूँगी। वो नीम रजामंद हो गई। आमना का जहाँ दिल जलकर राख हुआ, वहीं नीचे खड़ी उसकी ताई के तलवों तले आग लग गई। अतिया खुशी से नाचते फिर रही थी। फराज से पक्का पक्का जान छूट गई। उसके दिल को यकीन आ गया। सिलाई करने का भी दिल नहीं चाह रहा था। वो आंखों में काजल डालती गुनगुना रही थी जब दरवाज़ा बजा। पैर ही टूट जाने हैं आज तो। वो चिढ़ गई। बातें सुनने के चक्कर में 2 घंटे गैलरी में खड़ी हुई थी। दरवाज़ा खुलते ही ज़ीशान ने अतिया को देखकर मुंह मोड़ लिया। ज़ीशान, बात तो सुनो। अतिया मिनमिनाई। बोलो। नहीं, एक काम करो, फराज के पास जाकर उसे सुनाओ अपनी बातें। ज़ीशान अभी तक तपा हुआ था। अतिया ने जल्दी से दुपट्टे के कोने पर बंधी की चेन खोलकर उसकी तरफ बढ़ाई। ये क्या है? वो चिढ़कर बोला। तुम्हारे लिए लाई हूँ पागल, अपने रिक्शे की चाबियाँ डाल लो ना इसमें। अतिया ने मोहब्बत से भरपूर लहजे में कहा। ज़ीशान ने हाथ बढ़ाकर की चेन पकड़ा था। कैसा है? अतिया ने तजस्सुस से पूछा। अच्छा है। कितने का लिया? ज़ीशान ने मिडिल क्लास होने का सबूत दिया। तौबा है ज़ीशान, तोहफे की कीमत कौन पूछता है? अतिया को कीमत बताते शर्मिंदगी होनी थी, इसलिए झाड़ दिया। कहीं लूट कर ना आई हो इसलिए पूछा। ठेले पर ये 30-40 से ज़्यादा का नहीं। ज़ीशान ने किचन उल्टा पलटा कर देखा। क्या? अतिया को सदमा लगा। मतलब महंगा लाई हो? वो बेदर्दी से हंसा। अतिया की बोलती बंद हो गई। उस गिफ्ट के पैसों के चक्कर में उसने रीलें और बुकरम सस्ते यानी ख़राब क्वालिटी के खरीदे थे। ज़ीशान की चेन उंगलियों में घुमाता सीढ़ियाँ चढ़ गया। अतिया दुख से निढाल हो गई। 100 रुपये, उफ! अतिया का दिल चाह दुकानदार का कीमा बना डाले। यहाँ क्यों खड़ी है अतिया? फरहान आता ही होगा खाना बना जाकर। अम्मा की आवाज़ पर वो अंदर भागी। शैला तो क्यों आई है इस वक्त? अम्मा घर में ही है। शैला को देखकर हुस्ना दबी दबी आवाज़ में बोली। डरती क्यों है अम्मा से इतना? कुछ नहीं होगा, शैला आराम से बोली। बेगैरत, हमेशा इतनी बेइज्जत होकर जाती है। तेरे जाने के बाद मुझे भी अम्मा के कोसने सुनने मिलते हैं। हुस्ना दिल मिलाई। मेरा कसूर क्या है? शैला ने बालों को झटका मारा। ये हुस्ना ने उसके खुले बालों रस्सी की तरह गले में झूलते दुपट्टे और लाली लगे होंठों की तरफ इशारा किया। शैला ने मुंह बसरा। रहने दे हुस्ना, तेरी अम्मा भी कुछ कम नहीं। दरवाज़ा बज रहा है, ज़रा खोल दे जाकर। हुस्ना के हाथ आटे में भरे थे। दरवाज़ा खोलते ही फराज अंदर आया। शैला को देखकर वो चौंक उठा।
آپ؟ فراز نے ایکس رے مشین کی طرف سے جانچا۔ میں شہلا، حسنہ کی دوست۔ شہلا نے ایک ادا سے منہ پر آتی لٹ کو پیچھے ڈالا۔ آپ شاید فراز ہے نا؟ شہلا اس کے حلیے سے سمجھ گئی۔ جی ٹھیک پہچانا آپ نے۔ فراز شہلا کے پیچھے پیچھے اندر آ کر چارپائی پر بیٹھ گیا۔ کچھ چاہیے آپ کو؟ شہلا کا اشارہ پانی کی طرف تھا۔ ہاں چاہیے تو اگر مل جائے، فراز نے زومانی لہجے میں کہا۔ جی؟ شہلا نے آنکھیں پھیلائی۔ بہت خوبصورت ہیں آپ ماشاءاللہ۔ فراز ابھی تک دیدے پھاڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ شہلا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ شمع بیگم شہلا کے ہنسنے کی آواز پر کمرے سے نکلی۔ فراز کے ساتھ شہلا کو کھلکھلاتے دیکھ کر انہیں آگ لگ گئی۔ کتنی بار کہا ہے اپنے گھر میں بیٹھا کر سکون سے؟ شمع بیگم نے غصے میں اسے جھاڑ دیا۔ بس جا رہی تھی خالہ۔ وہ تیزی سے باہر نکلی۔ فراز کی نظروں نے دروازے تک اس کا پیچھا کیا۔ یہ کون ہے خالہ؟ فراز کا دل شہلا کی اداؤں پہ الجھ گیا۔ ارے نگوڑ ماری حسنہ کی سہیلی ہے، منہ اٹھائے محلے میں پھرتی ہے۔ ماں کو ذرا ہوش نہیں اس کا، جوان جہان لڑکی کو کھلا چھوڑ دیا۔ شمع بیگم نے دل کی بھڑاس نکالی۔ تم سناؤ بیٹا، کیسے آنا ہوا؟ پاندان کھینچ کر اپنے پاس کرتے فراز سے پوچھا۔ اماں کہہ رہی تھی بازار جانا ہے آپ کے ساتھ، ایک طرف کا کرایہ لگا کر ساتھ چلیں گی کیا آپ؟ فراز کی بات پر شمع بیگم نے اسے گھور کر دیکھا۔ بیٹا میں بیوہ مظلوم، میاں میرا اللہ کو پیارا بیٹا میرا بیوی کو پیارا، میں کہاں سے 40 روپے کا کرایہ لگاؤں گی؟ شمع بیگم نے دکھڑا ڈالا۔ میں نے ابھی اماں سے یہی کہا تھا۔ فراز نے مونچھوں پر ہاتھ پھیرا۔ شمع بیگم نے بھانجے کو محبت سے دیکھا۔ اسے تو ان کا خیال تھا۔ اماں کو میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ شمع خالہ کے 1000 مسئلے ہیں، تم بڑی مامی کو لیے جاؤ ساتھ۔ فراز انتہائی خود غرضی سے بولا۔ عطیہ کپڑے بھی اچھے دلا دے گی۔ فراز کے منہ سے عطیہ کا نام سن کر انہیں مزید آگ لگ گئی۔ واہ واہ فراز میاں، تمہیں خالہ سے ذرا ہمدردی نہیں ہے؟ چلے مامیوں کی تعریفیں کرنے۔ معاف کرنا خالہ، سارا بھی کماتی ہے اور تم بھی کام کرتی ہو، مصدق بھی کماتا ہے، مگر تمہارے رونے ختم نہیں ہوتے۔ فراز نے حقیقت پسندی کا مظاہرہ کیا۔ شمع بیگم منہ کھولے بھانجے کو تک رہی تھی۔ فراز آئے ہیں؟ حسنہ باورچی خانے سے نکلی۔ بکھرے بال، ڈھیلے ڈھالے کپڑے۔ فراز کو اسے دیکھ کر شدید کوفت ہوئی۔ حسنہ اپنا فون دکھاؤ۔ کچھ سوچتے ہوئے فراز نے اس کا فون مانگا۔ کیوں؟ حسنہ نے حیرت سے پوچھا۔ آج کل ایک وائرس آیا ہوا ہے فون میں، چیک کرنے دو مجھے، ورنہ بیٹری خراب ہو جانی ہے۔ فراز نے بے تکا سا جواب دے ڈالا۔ حسنہ جلدی سے فون لے آئی۔ فراز نے بہانے سے شہلا کا نمبر نکال لیا۔ تھوڑی دیر موبائل کو چیک کرنے کے بہانہ کیا اور پھر واپس حسنہ کو تھما دیا۔ لو کر دیا ٹھیک۔ وہ جانے کو اٹھ کھڑا ہوا۔ آج شمع بیگم نے اسے چائے کا بھی نہیں پوچھا۔ انہیں بھانجے کے تیور کچھ ٹھیک نہیں لگے۔ فراز جا چکا تھا۔ حسنہ دروازہ بند کر آئی۔ کیا سوچ رہی ہیں اماں؟ حسنہ بھی پاس ہی بیٹھ گئی۔